وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اما بعد، بچوں کی تربیت میں ماں کا ایک اہم کردار یہ بھی ہے کہ اس ماں کی پوری کوشش ہونی چاہیے کہ وہ ماں اپنے ان بچوں کو حرام اور ناجائز چیزوں سے دور رکھے اور انہیں یہ کہہ کر کے نظر انداز نہ کرے کہ یہ بچے ہیں، ابھی تو یہ نابالغ بچے ہیں، جب یہ بڑے ہوں گے تو ان کی اصلاح ہو جائے گی، ان کی سدھار ہو جائے گی، یہ نفع نقصان کو سمجھنے لگیں گے. یہ چیز قطعاً ذہن میں نہ رکھے، کیونکہ یہ تلبیس ابلیس ہے. صحیح بخاری کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حسن تھے، اور یہ ہے کہ صدقے کا خجور رکھا ہوا تھا، وہاں سے گزر ہوا. حسن رضی اللہ عنہ نے ایک خجور اٹھا کر کے اپنے منہ میں ڈال لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کخن کخن، اما علمت ان الصدقۃ لا تحل لآل محمد. اے حسن، تم اس خجور کو، جو صدقے کا خجور ہے جسے تم منہ میں ڈال لیے ہو، یہ منہ سے نکال کر کے پھینک دو. اما علمت ان الصدقۃ لا تحل لآل محمد، کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ صدقہ یہ محمد کے گھر والوں کے لیے کھانا حلال نہیں ہے، صدقے کا کھانا یہ حرام ہے. تو دیکھیے، یہ حدیث ہمیں، پوری امت کو قیامت تک کے لیے اس بات کا درس دیتی ہے کہ ایک گارجین کو، ایک سرپرست کو، چاہے وہ ماں کی شکل میں ہوں، چاہے وہ باپ کی شکل میں ہوں، ہر ایک کو چاہیے کہ بچوں کو حرام چیزوں کے کھانے پینے سے دور رکھیں. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق سکھلایا، کس کو سکھلایا؟ اپنے نواسے حسن کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو وہ بھی یہ کہہ کر کے چھوڑ دیتے کہ یہ حسن نابالغ ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، آئندہ جب یہ بچہ بالغ ہوگا تو ان چیزوں کو سمجھ لے گا کہ یہ چیز حرام ہے، حرام چیزوں کو چھوڑ دے گا، ابھی تو ننھا منہ بچہ ہے، کھانے دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکیر کی. تو ایسے ہی آج ایک ماں کو چاہیے، ماں کا کردار ہونا چاہیے کہ اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو حرام چیزوں سے دور رکھیں. کبھی ایسا ہوتا ہے ماں یہ توجہ نہیں دیتی ہے، ننھا منہ بچہ ہے جو اسکول میں جا رہا ہے، ابھی فرسٹ سیکنڈ کلاس میں ہے، نرسری میں ہے، جب گھر واپس لوٹتا ہے تو اس کے آس پاس میں ارد گرد جو بیٹھنے والا اس کا ساتھی ہے، کبھی اس کی پینسل اٹھا لایا، کبھی اس کا بک اٹھا لایا. بچی جو ہے اپنی سہیلی کی جو کلاس میں ہے اس کی بک اٹھا لائی، یا اس کی پینسل اٹھا لائی، یا اس کا اور کوئی چیز اس کی اٹھا لاتی ہے، لیکن ماں کو اس کی فکر نہیں ہے کہ ماں دیکھے تو یہ ٹوکے کہ اے بچی، یہ چیز تو میں نے تم کو خرید کے نہیں دی تھی، یہ تم کہاں سے لائی؟ دیکھو یہ چیز چوری ہے، چوری کرنا حرام ہے. اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا. فوراً نکیر ہونی چاہیے، کیونکہ فوراً نکیر نہیں ہوئی تو جان لیے کہ آگے چل کر کے وہ بچہ یا وہ بچی کے اندر چوری کرنے کی جرات ہو جائے گی. آپ کی بچی ہے، آپ کا وہ ننھا منہ بچہ ہے، پڑوس میں گیا کسی گھر کھیلنے کے لیے، موقع پایا، کوئی چیز وہاں سے وہ ہتھیا لیا، ہاتھ میں لے کر کے گھر میں لا کے رکھ دیا، ماں دیکھ رہی ہے
لیکن اس پہ نکیر نہیں کر رہی ہے. اس کو چاہیے تھا کہ وہ اسوہ ہوتی، وہ نمونہ ہوتی اپنے اس بچے کو، اپنی اس بچی کو ٹھوکتی کہ بچی یہ تم اپنی پڑوسی کے گھر سے جو یہ چیز لے آئی ہو، تم نے اجازت نہیں لی ہے اس چیز کا لانا گھر میں، یہ چیز حرام ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوگا، یہ چیز کرنا غلط ہے، آئندہ یہ چیز میں نہ دیکھوں، لے جاؤ اس گھر میں واپس لوٹاؤ. تو کیا ہے کہ ایک ماں کو چاہیے کہ حرام چیزوں سے اپنے بچوں کو دور رکھیں. آج بڑا افسوس ہوتا ہے اور یہ چیزیں سننے میں آتی ہیں، اور کتنے لوگوں کے استفسارات ہوتے بھی ہیں کہ ایک ماں باپ ہیں، والدین ہیں، بچہ کسی کمپنی میں سروس کر رہا ہے، اس کی سیلری 10,000 روپے ہے، لیکن گھر میں جو کھانے پینے کے سامان اور دوسری ضروریات کی چیزیں آ رہی ہیں وہ 15,000 سے 20,000 کی ہیں، 25,000 کی ہیں، لیکن کہاں ہے وہ ماں کہ اپنے اس بچے کے ہاتھ کو پکڑے کہ میرے لختے جگر، نور نظر، تمہاری سیلری، تمہاری تنخواہ منتھلی یہ 10,000 روپے کی ہے، لیکن گھر کے اندر جو سامان آ رہا ہے یہ 20,000 کا ہے یا 25,000 کا ہے، تو یہ 15,000 کہاں سے آ رہا ہے؟ ہمیں یہ چیز نہیں چاہیے. ایسی خاتون کو چاہیے کہ سلف صالحین کی ان خواتین کی ان سیرتوں کو پڑھیں کہ جب وہ خواتین ان کے شوہر گھر سے باہر رزق کی تلاش میں معاش کے لیے نکلتے تھے تو وہ خواتین چوکھٹ پر آ کر کے اپنے اس شوہر کو، گھر کے گارجین کو، سرپرست کو رخصت کرتے ہوئے وہ خاتون یہ کہا کرتی تھیں کہ تم اللہ تعالیٰ سے ہم لوگوں کے بارے میں ڈرنا، جا تو رہے ہو، گھر سے نکل رہے ہو، لیکن اللہ کے خوف کو، خشیت الہی کو دل میں جگائے رکھنا. نصبر علی الجو، سن لو، بھوکے رہنا ہمیں گوارا ہے، بھوک پر ہم لوگ صبر کر سکتی ہیں، بھوکے رہنا ہم برداشت کر سکتی ہیں. ولا نصبر علی النار، لیکن جہنم کی آگ میں جلنا ہمیں گوارا نہیں ہے. سبحان اللہ. یہ وہ خواتین تھیں جو اپنے گارجینوں کو گھر سے جاتے ہوئے یہ نصیحتیں کیا کرتی تھیں، لیکن آج کی خاتون ہیں، الا من رحم اللہ، کم ایسی خواتین ہیں کہ جن کے اندر حرام و حلال کی تمیز ہو، یا اپنے شوہروں کو یا اپنے بچوں کو اس بات کی تاکید کرتی رہتی ہوں کہ جا رہے ہو، لیکن بچے جب آنا، گھر میں کھانے پینے کا سامان لے کر کے آنا، تو حلال کمائی کا لانا، حرام کمائی کا مت لانا. کسی کو ٹوپی پہنا کر کے، کسی کا مال ہڑپ کر کے، کسی کے اوپر ظلم و زیادتی کر کے تم ہماری خواہشات کی تکمیل مت کرنا. ایسی کم عورتیں ہیں. وہی وجہ ہے کہ معاشرے میں طرح طرح کی برائیاں بڑھتی جا رہی ہیں، اور یہ ہے کہ طرح طرح کے مسائل آئے روز معاشرے میں، سماج میں، سوسائٹی میں پیدا ہوتے رہتے ہیں. کاش کی ایک خاتون کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ وہ بھی جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے حسن کو اس حرام لقمہ کھانے سے، ایک کھجور جس کا کھانا حرام تھا کیونکہ وہ صدقے کا کھجور تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے کے لیے اس چیز کو جائز نہیں سمجھی اور منع کر دیا، کھجور کو منہ سے نکالنے کا حکم دے دیا. کاش کی آج کی ماں اپنے بچے کو، اپنے بچیوں کو بچپن ہی سے حرام کام سے دور رہنے کی تائید کریں. جب حرام کام سے دور رہنے کی تاکید کرتی رہیں گی تو یہ تاکید کرنا کیا ہوگا؟ یہ نیک ذریت ہوگی، اور یہ ایسی ذریت ہوگی کہ دنیا کے اندر بھی یہ اس ماں کی آنکھوں کے ٹھنڈک ہوں گے، اور آخرت میں بھی اس ماں کے مرنے کے بعد یہ بچے، یہ بچیاں صدقے جاریہ ہوں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ جب ایک ماں کا کردار یہ ہو کہ اپنے ان بچوں کو ان حرام کاموں سے دور رکھیں. ایک ماں کا کردار
بچوں کی تربیت میں یہ بھی ہے کہ اس ماں کو چاہیے کہ بچوں کو صبح و شام کے اذکار بھی سکھلائیں، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر میں نکلنے کی دعا، کھانا کھانے سے پہلے کیا پڑھا جائے، کھانے کے بعد کیا پڑھا جائے، بیت الخلا جانے سے پہلے کیا پڑھا جائے، بیت الخلا سے نکلنے کے بعد کیا پڑھا جائے، بستر پر جب سونے جائیں سوتے وقت کون سی دعا پڑھی جائے، نیند سے جب بیدار ہوں تو کون سی دعا پڑھی جائیں۔ یہ چیز کیا ہے کہ اگر ایک ماں ان چیزوں کو پڑھتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بچے بھی ان چیزوں کو دہرائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بچے کے ذہن میں یہ چیز آ رہی ہے، اس کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز داخل کر دی ہے کہ جو بھی کام ماں کرے گی باپ کرے گا۔ وہ یہ سمجھیں گے کہ یہ کام جو ہماری ماں کر رہی ہے یہ بہتر ہی ہے، اس لیے ہماری ماں کر رہی ہے، یہ کام ہمارا باپ کر رہا ہے اس کا کرنا بہتر ہی ہے، اس لیے ہمارا باپ کر رہا ہے، اس لیے کہ اس کے لیے پہلی درسگاہ، پہلا کلاس روم یہ ماں باپ ہیں، یہ اس کا گھر ہے۔ لیکن برا ہو یہ ویسٹرن کلچر کا، مغربی تہذیب کا، کہ آج ہمارے معاشرے میں کتنی ایسی خاتون ہیں جو ماں بن چکی ہیں، بچے کی ماں ہو چکی ہیں، لیکن وہی کہ جب وہ خود اسلامی آداب سے آراستہ نہیں ہیں، اسلامی آداب اور احکام سے واقفیت نہیں ہے، تو بچے کو تربیت کہاں سے صحیح کریں گی۔ کتنی ایسی مائیں ہیں کہ جب بچے کو بس اسٹاپ لے کر کے جاتی ہیں اور وہ بچہ اسکول کے بس پہ سوار ہو جاتا ہے، اور جب بس چلنے لگتی ہے اور ماں اس بچے کو چھوڑ کر کے اپنے گھر واپس لوٹتی ہے تو ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہتی بائی بائی۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ بائی بائی کہنا شرعاً درست نہیں ہے۔ شریعت میں جو چیزیں ہیں کہ جب آپ ایک کو رخصت کر رہی ہیں اس کو کہتے ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ اسلامی آداب ہیں۔ اسی طریقے سے کتنی مائیں ہیں گھر میں داخل ہوتی ہیں، گھر میں داخل ہوتے ہوئے دعا پڑھنی چاہیے، وہ دعائیں نہیں پڑھتی ہیں۔ کبھی دیکھا جاتا ہے کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے وہ ٹاٹا یا بائی بائی یا کچھ اس طریقے سے گڈ نائٹ یا گڈ مارننگ یا یہ ہے کچھ فلمی گانے یا فلمی گیت گنگناتے ہوئے گھر میں داخل ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے یہ تمام کی تمام چیزیں اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ جب ایک انسان گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر میں داخل ہوتے ہوئے گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ لیتا ہے، اور جب دسترخوان پہ بیٹھتا ہے کھانا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہہ لیتا ہے، اللہ کا نام لے لیتا ہے، تو شیطان یہ اپنے چیلوں سے کہتا ہے کہ اس گھر سے نکل چلو، اس گھر میں بسیرا کرنے کو نہیں مل سکتا ہے، نہ تو اس گھر میں رات گزار سکتے ہیں اور نہ اس گھر میں کھانے کے لیے کوئی چیز مل سکتی ہے۔ لیکن اگر یہ چیز نہیں ہوتی ہے تو شیطان کہتا ہے کہ آؤ، اس گھر میں کھانا بھی ملے گا اور اس گھر میں رات گزارنے کو بھی ہم کو مل جائے گا، اس لیے کہ اس گھر والے نے، گھر والی نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے دعا نہیں پڑھی ہے، دسترخوان پہ بیٹھ گئی ہے، اللہ کا نام نہیں لیا، اللہ کا ذکر نہیں کی ہے، اس لیے تمام چیزیں ملیں گی۔ اسی طریقے سے وہ خاتون یا وہ گھر کا گارجین جب سوتے ہیں، کتنے لوگوں کو دیکھا جائے کہ جس گھر کے اندر لادینیت ہے، یہ ٹیلی ویژن موجود ہے، ریموٹ لے کر کے فلمیں دیکھتے ہوئے، فلمی گانے سنتے ہوئے نیند آ رہی ہے، معاملہ کیا ہوتا ہے کہ رات میں یا تو بچہ ڈر جا رہا ہے، یا بیوی ڈر جا رہی ہے، یا بیٹی ڈر جا رہی ہے، ڈراؤنے خواب دیکھتے ہیں، کہیں سانپ آ رہا ہے، کہیں بچھو آ رہا ہے، کہیں ٹائیگر آ رہا ہے، کہیں کوئی اور چیز آ رہی ہے، ڈر جاتے ہیں۔ ڈرنے کے بعد میں یہ خاتون کہاں جاتی ہے؟ ڈھونگی باباؤں کے پاس جا کر کے کہ ہم برے خواب دیکھتے ہیں، ہماری بیٹی بری خواب دیکھتی ہے، رات میں ڈر جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ اگر وہ خاتون، اگر وہ ماں رات کو سوتے ہوئے، اگر وہ موزتین
قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، سورہ اخلاص، قل هو الله احد، ان تینوں سورتوں کو تین تین بار پڑھ کر اپنے ہتھیلی پہ دم کر کے اور اپنی ہتھیلی کو اپنے پورے جسم پر جہاں تک پہنچے پھیر لے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل تھا۔ آیت الکرسی پڑھ کر کے سوئے، صبح ہونے تک ایک فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے، تو یہ تمام چیزیں نہ ہوں۔ لیکن ان تمام چیزوں کو اسے یاد کرنے کی یا پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، تو ظاہر سی بات ہے اب بچے بھی اسی ماحول میں ڈھلتے ہیں۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ وہ جو ننھے منھے بچے ہیں، ان کو نہ تو کھانے کے آداب معلوم ہیں، نہ مجلس کے آداب معلوم ہیں، نہ گھر میں داخل ہونے کے آداب معلوم ہیں، نہ گھر سے نکلنے کے آداب معلوم ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو ماں ہے، جو باپ ہے، وہ خود اسلامی تعلیمات سے کورے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ بہت بڑی خامی ہے، جس خامی کی تلافی ایک والدین کو کرنی چاہیے۔ اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شادی کے مبادیات، اصول و ضوابط کو بیان کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ صحیح بخاری کی حدیث، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تنکح المرأۃ لأربع، ایک عورت سے شادی چار چیزوں کی بنیاد پہ کی جاتی ہے۔ کیا چیزیں ہیں؟ چار چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اس عورت سے شادی اس لیے کی جا رہی ہے کہ بڑے مالدار گھر کی ہے، مالدار خاتون ہے، جہیز زیادہ لائے گی۔ دوسری شکل یہ ہے کہ اس سے شادی اس لیے کی جاتی ہے کہ بہت ہی حسین و جمیل ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، خوبصورتی کو بیسک بنیاد بنا کر کے شادی کی جاتی ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ شادی اس سے اس لیے کی جاتی ہے، لحسابہ، کہ یہ بڑے اعلیٰ خاندان کی ہے، حسب و نسب بہت بلند ہے، اس بنیاد پر شادی کی جاتی ہے۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ لدینہا، کیوں شادی کی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ دیندار ہے، ارکان اسلام کی پابند ہے، ارکان ایمان کی پابند ہے، صوم و صلات کی پابند ہے، حجاب کی پابند ہے، حرام و حلال کی اس کے ہاں تمیز ہے، دینداری کی بنیاد پہ شادی کی جاتی ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ، دیندار عورت سے شادی کر کے کامیابی حاصل کرو، تَرِبَتْ يَدَاكَ، ورنہ تمہارے ہاتھ خاک آلود ہوں۔ تو آج معاملہ یہ ہے کہ ایک انسان جب شادی کرتا ہے تو کم ایسے لوگ ہیں کہ جن کی خواہش یہ ہو، چاہت یہ ہو کہ ہم جس بیوی سے، جس عورت سے شادی کر رہے ہیں، جو کل بچوں کی ماں ہوگی، اس سے شادی اس لیے کر رہے ہیں، وجہ ترجیح اس یہ ہے کہ وہ دیندار خاتون ہے۔ بلکہ دین کو عام طور سے کیا ہوتا ہے کہ اخیر درجہ دیا جاتا ہے، یا تو مالداری بیسک بنائی جاتی ہے، یا خوبصورتی بیسک بنائی جاتی ہے، یا حسب و نصب کو بنیاد بنایا جاتا ہے۔ تو جب ایک باپ نے اپنے ہونے والی بیوی کا انتخاب دینداری کی بنیاد پر نہیں کیا، اب جب وہ کل بچے کی ماں ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے اس بچے کی صحیح تربیت وہ نہیں کر پائے گی۔ سنن ترمذی کی حدیث کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار باپ کا بھی حکم دیا کہ اذا اتاکم من تردون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض فساد عریض، جب تمہارے پاس وہ انسان آئے، تردون دینہ، جس کے دین کو تم پسند کر رہے ہو کہ وہ دیندار انسان ہے، اس کے اخلاق کو بھی پسند کر رہے ہو کہ اچھے کیریکٹر کا ہے، اچھے کردار کا ہے، اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ بھی بہتر ہے، بندوں کے ساتھ بھی بہتر ہے، اب اگر یہ چیزیں موجود ہیں فزوجو، تو ایسے انسان کو تم اپنی بہن بیٹیوں سے شادی کر دو، اس کو لوٹاؤ نہیں۔ اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو زمین کے اندر ایک بہت بڑا فتنہ و فساد رونما ہو جائے گا۔ تو یہاں اللہ تبارک تعالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچیوں کے اولیاء الامور کو، بچیوں کے گارجین کو مخاطب کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
کہ اپنی بہن بیٹیوں کی شادی کس سے کرو؟ اس انسان سے کرو جو دیندار ہو، کیونکہ یہ انسان کل وہ بچے کا باپ ہوگا۔ تو جب دینداری دونوں صورت میں اپنائی جائے، چاہے ایک انسان اپنی بیوی کو لا رہا ہے دینداری کی بنیاد پر انتخاب کرے، ایک خاتون کسی دوسرے کی زوجیت میں جا رہی ہے، کوئی اس کا شوہر بن رہا ہے، تو اس خاتون کی چاہت یہ ہو کہ ہونے والا جو شوہر ہے وہ دیندار ہو، دینداری کی بنیاد پر وہ ایگری ہو کہ ہم اس انسان سے شادی کرنے کے لیے میں اس لیے راضی ہو رہی ہوں کہ وہ دیندار ہے۔ جب دینداری ہوگی، ماں بھی دیندار ہوگی، باپ بھی دیندار ہوگا، تو معاملہ کیا ہوگا کہ بچوں کی تربیت صحیح ہوگی۔ اور جب بچوں کی تربیت صحیح ہوگی، اسلامی آداب اور حکام سے روشناس کرایا جائے گا، تو یہ بچے دنیا میں بھی ماں باپ کے لیے آرام و راحت کا سبب بنیں گے، ان کے حقوق کو پہچانیں گے، ان کی شان میں گستاخی نہیں کریں گے، اور آخرت میں بھی وہ ان کے لیے صدقے جاریہ ہوں گے۔ تو چونکہ آج جو ہمیں وقت دیا گیا تھا، درس کا وقت ختم ہو رہا ہے، آگے آپ لوگ دیکھتے رہیں انشاءاللہ۔ جب تک کے لیے اجازت دیجئے، شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔